नाज़रीन, ड्रामा सीरियल माहिरी में आयशा एनी को कहती है, एनी मैं तुम्हारी माँ हूँ। अगर तुम्हारा बुरा भला मैं नहीं सोचूंगी तो कौन सोचेगा। समझो इस बात को। फाखिर तुम्हारा शौहर है, उस पर तुम्हारा पूरा हक है। अगर तुम इस हक से दस्तबरदार होती हो तो तुम्हारी आने वाली जिंदगी सिसक सिसक कर गुजरेगी, जैसे मैं आज गुजार रही हूँ। शौहर है बस नाम को है, बाप है तो जिम्मेदारी कोई नहीं लेता। फाखिर का आमना से मिलना ठीक नहीं है। एनी कहती, अम्मी फाखिर ऐसा नहीं है, मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ, उसकी आमना से सिर्फ दोस्ती है। आयशा कहती है, लड़की और लड़के की दोस्ती आज के ज़माने की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। ये रिश्तों को जला देती है, इसी से तूफान पैदा होते हैं। कल कला अगर फाखिर ने उस लड़की से शादी कर ली तो क्या होगा जानती हो? हाथ मलती रह जाओगी। तुम अच्छी तरह से जानती हो कि फाखिर से पसंद करता है, उसे शादी करना चाहता था। वो उसकी पहली मोहब्बत है और पहली मोहब्बत को चाहकर भी नहीं भुलाया जा सकता। चांद चढ़कर रहेगा, मैं बता रही हूं तुम्हें। दूध खुलाओ तो बिल्ली से नहीं बच सकता। फाखिर तो पहले ही उसकी जुल्फों का असीर था। पराई औरत के पराए मर्द से दोस्ती सिर्फ और सिर्फ चांद चढ़ाती है। छोड़ो पढ़ाई वढ़ाई, फाखिर पर तवज्जो दो, वही तुम्हारा मुस्तकबिल है। जानती नहीं कि राहिला ने क्या किया है? पहले तो तुम्हारे अब्बू कभी कभार हमारे पास आ जाया करते थे, मगर अब सिर्फ उसी के होकर रह गए हैं। वो दोनों बहनें औरतें नहीं, नागने हैं। उन्होंने पहले मेरा शौहर, फिर मेरा भाई और तुम्हारा बाप भी छीन लिया। जानती हो, अगर वो चाहें तो तुम्हारा बाप हमें एक फूटी कौड़ी भी नहीं देगा। एनी कहती, अम्मी मैं आपकी तरह नहीं हूं। अगर कभी मुझे लगा कि किसी ने मेरा हक मारने की कोशिश की है उसका, तो मैं वो हाल करूंगी कि वो सारी उम्र याद रखेगा। और रह गई आमना, आज के बाद वो फाखिर के आसपास भी नजर नहीं आएगी। आयशा कहती है, शाबाश, जाओ अपने कमरे में। समीना आयशा के पास आती है। तुम एक बार फिर आग से खेल रही हो। क्यों इन दोनों बच्चों के दरमियान शक का बीज बोकर इनकी जिंदगियों को बर्बाद करना चाहती हो? जरूरी नहीं जो तुम्हारे साथ हुआ वो एनी के साथ भी हो। आयशा कहती है, क्या मिला भाभी इस घर में आकर मुझे? और फिर आप ही बताएं, आपको वो इज्जत मिली जिसकी आप मुस्तहिक थी? इस घर के मर्द इस घर की औरतों को उनका हक देना ही नहीं जानते। एनी मेरी बेटी है और अपने जीते जी मैं उसका हक किसी को मारने नहीं दूंगी, मुझे अपनी जान पर ही क्यों ना खेलना पड़े। समीना कहती है, हाँ ये ठीक है, इस घर में औरतों की बात नहीं मानी जाती, मगर इतना भी बुरा नहीं हुआ जितना तुम समझती हो। हबीब ने जो कुछ तुम्हारे साथ किया उसमें कुछ गलतियां तुम्हारी भी हैं। जब भी मर्द घर में थका हारा आए उसके सामने मसाइल का पहाड़ नहीं खड़ा करना चाहिए। मर्द पूरे जहान की ठोकरें खाकर औरत के पास सुकून के लिए आता है। अगर औरत उसे घर में भी सुकून से न रहने दे तब वो दूसरी औरतों की तरफ देखता है। हकूक अगर मर्द पूरे नहीं करता तो औरतें भी मर्दों के हक का ख्याल नहीं रखती। आयशा गुस्से से चली जाती है। भाभी मैं आपसे बहस के मूड में नहीं हूं। हाँ अलबत्ता आप फाखिर को जरूर समझा दें, अगर उसने मेरी बेटी का हक मारने या उसके ऊपर किसी और को लाकर बिठाने की हमाकत की तो मुझसे बुरा नहीं होगा। ये घर घर नहीं रहेगा। समीना गहरी सोच में पड़ जाती है। जहीर के जाने के बाद इस इमारत की ईंटें इतनी कमजोर हो गई कि हर कोई अपने फायदे के लिए सोचता है। सबसे ज्यादा हक तो फाखिर का मारा गया है। उसका भी तो बचपना छिना है, वो भी तो बाप की शफकत से महरूम हुआ है। उसके नन्हे कंधों पर भारी जिम्मेदारी आन पड़ी है। जब जरूरत पड़ी तो वो भागा नहीं, उसने अपनी जिम्मेदारियों को निभाने की पूरी कोशिश की है। जैसे ही फाखिर घर आता है, एनी फाखिर से पूछती है, कहां से आ रहे हो? फाखिर कहता है, दोस्तों के पास गया था। एनी कहती है, दोस्तों के पास या आमना के साथ? फाखिर कहता है, क्या मतलब है तुम्हारा? एनी कहती है, क्यों नहीं भूलते उसे, अब क्या ताल्लुक है तुम्हारा? फाखिर कहता है, एनी क्या हो गया तुम्हें? मेरी सिर्फ उससे दोस्ती है, वो मेरी क्लास फेलो है, मुझे समझती है। बस कभी कभार अपनी टेंशन उससे डिस्कस कर लेता हूँ, उससे बात करके मेरा मन हल्का हो जाता है। फाखिर कहता है, ये तुम मुझ पर शक कर रही हो? एनी कहती है, इसलिए कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ। फाखिर कहता है, सुना है बीवियों के कुछ फराइज भी होते हैं, खुद से अपने दिल से पूछो, क्या तुम वो भी अदा करती हो? एनी कहती है, हाँ हाँ, मगर कुछ भी हो फाखिर, ये थोड़ी अच्छा लगता है कि तुम अपनी बीवी के होते हुए किसी दूसरी लड़की के साथ बैठो। फाखिर कहता है, तुम्हारे पास जब आता हूं तुम्हारी तो अपनी टेंशन कम नहीं होती, ऊपर से तुम मुझे कमरे में सुकून से भी नहीं रहने देती।
اینی کہتی ہے بس طے ہو گیا، آج کے بعد تم آمنہ سے کبھی نہیں ملو گے، ورنہ آمنہ کو تو میں اچھی طریقے سے سمجھا دوں گی۔ فاخر کہتا ہے یہ تمہیں میرے بارے میں سوچنے کا خیال کیسے آ گیا؟ اینی کہتی ہے اس لیے کہ اس گھر کے مرد بے اعتبارے ہیں۔ فاخر کو غصہ آتا ہے، تم سب کو اپنے باپ جیسا سمجھتی ہو، اگر تمہارے باپ نے دوسری شادی کی ہے تو کیا میں بھی کروں گا؟ اینی کہتی ہے یہ تم ہر بات میں میرے ابو کو کیوں لے کر آ جاتے ہو؟ فاخر کہتا ہے ہاں تو کیوں نہ لے کر آؤں، دوسری شادی تو تمہارے باپ نے ہی کی ہے نا، اور مفت میں سزا میں بھگت رہا ہوں۔ ادھر پولیس انسپکٹر راہیلہ کو کہتا ہے دیکھو میری بات مان لو، خود سے سوچو، اگر میں یہ بتا دوں کہ تم نے اپنی سوتن کے گھر میں ڈاکہ ڈلوا کر کروڑوں روپے کا زیور چوری کروایا ہے۔ راہیلہ کہتی ہے تم ایسا کچھ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ تم برابر کے شریک ہو۔ راہیلہ کہتی ہے میرا پیچھا چھوڑ دو، میں ایسی ویسی عورت نہیں ہوں۔ پولیس والا کہتا ہے واقعی تم ایسی ویسی عورت تو بالکل بھی نہیں ہو، تمہاری پاک بازی میرے سامنے آ چکی ہے، دھوکہ ہی تو دے رہی ہو تم، بس میں بھی تم سے زیادہ کی توقع نہیں رکھتا، مجھ سے پکی دوستی کر لو، میں ہمیشہ تمہارا راز میں رکھوں گا۔ راہیلہ بہت پریشان ہوتی ہے، مجھے کیا پتا تھا کہ یہ میرے پیچھے ہی پڑ جائے گا، اگر خدا نہ خواستہ حبیب کو ذرا سی بھی اس کی بھنک پڑ گئی تو وہ مجھے جان سے ہی مار دے گا۔ ادھر اینی فاخر اور آمنہ کو ایک بار پھر اکٹھے بیٹھے دیکھ لیتی ہے۔ اینی دونوں کے پاس پہنچ جاتی ہے اور آمنہ کے ساتھ الجھ پڑتی ہے، کیوں میرے شوہر کے پیچھے پڑی ہو؟ کیا رشتہ ہے تمہارا اس سے؟ کیوں اس کا پیچھا نہیں چھوڑ دیتی؟ آمنہ کہتی ہے فاخر یہ تمہاری بیوی کیا کہہ رہی ہے؟ اس کی مجال کیسے ہوئی یہ میرے کردار پر انگلیاں اٹھائے؟ تم نے اسے بتایا نہیں کہ ہم کلاس فیلو ہیں؟ اینی کہتی ہے اس نے تو مجھے بتایا ہے مگر مجھے تم پر اعتبار نہیں ہے۔ اینی آمنہ سے الجھ پڑتی ہے، فاخر دونوں کو چھڑانے کی کوشش کرتا ہے، آمنہ گر جاتی ہے، اس کا سر ٹیبل پر لگتا ہے جس سے اس کا سر بری طرح سے زخمی ہو جاتا ہے، آمنہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ اینی بھی آمنہ کے زخم کو دیکھ کر گھبرا جاتی ہے۔ اینی کہتی ہے فاخر یہ سب اچانک ہوا ہے، میں آمنہ کو مارنا نہیں چاہتی تھی۔ اینی اور فاخر آمنہ کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں۔ فاخر اینی کو کہتا ہے آمنہ کو بہت زیادہ چوٹیں آئی ہیں، اگر خدا نہ خواستہ اسے کچھ ہو گیا تو پتہ نہیں کیا ہوگا۔ اینی کہتی ہے نہیں فاخر آمنہ کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، تم تو جانتے ہو میں نے آمنہ کو جان بوجھ کر نہیں مارا، یہ سب اچانک ہوا ہے، پلیز تم مجھے معاف کر دو۔ دیکھو تھوڑی چوٹ تو مجھے بھی آئی ہے، اینی اپنے کیے پر شرمندہ تھی، میں نے خامخواہی امی کی باتوں پر آ کر آمنہ کو نقصان پہنچا دیا، فاخر بھی مجھ سے ناراض ہے۔ اینی کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ فاخر کہتا ہے اچھا تم رو تو نہ، جو ہونا تو ہو گیا، مجھے ڈر ہے کہ آمنہ کے امی ابو کا ری ایکشن کیا ہوگا جب انہیں آمنہ کی چوٹ کے بارے میں پتہ لگے گا، بس تم دعا کرو آمنہ کے امی ابو کے آنے سے پہلے آمنہ کو ہوش آ جائے۔ جیسے ہی آمنہ کو ہوش آتی ہے اینی آمنہ سے معافی مانگتی ہے۔ آمنہ اپنے باپ کو بھی کہتی ہے ابو میرا پاؤں سلپ ہو گیا تھا، یہ تو موقع پر فاخر اور اینی موجود تھے جو مجھے ہاسپٹل لے کر آ گئے۔ حبیب کا کاروبار پر مکمل کنٹرول تھا، حبیب سائیکا اور فراز کا پتہ کاٹ چکا تھا، مگر اسے راہیلہ کے بارے میں کچھ شکوک تھے۔ حبیب راہیلہ کو پولیس انسپکٹر کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ راہیلہ کہتی ہے دیکھو حبیب اس پولیس والے کی مجھ پر گندی نظر ہے۔ پولیس والا کہتا ہے میں یہاں اپنی مرضی سے نہیں آتا، تمہاری بیوی مجھے بلاتی ہے، پہلے اس کے کارنامے سنو گے تو تمہاری عقل دنگ رہ جائے گی، اس نے تمہاری ساس کے گھر بہت بڑی ڈکیتی کرائی ہے، تمہاری بیوی مجرم ہے۔ پولیس والا جلدی سے نکل جاتا ہے۔ حبیب کہتا ہے تمہیں شرم آنی چاہیے۔ راہیلہ کہتی ہے پلیز حبیب میرے کردار پر شک مت کرو، میں نے یہ سب عائشہ سے انتقام لینے کے لیے کیا تھا، اس ساری کارروائی میں میری بہن عالیہ ملوث نہیں ہے۔ ادھر عالیہ کے کمرے سے چین ملتی ہے جسے جمشید کی ماں پہچان لیتی ہے اور جمشید کو کہتی ہے اپنی بیوی سے پوچھو۔ عالیہ جمشید کو قسمیں دیتی ہے۔ جمشید عالیہ کو راہیلہ کے گھر چھوڑ آتا ہے جہاں راہیلہ جمشید کو یقین دلاتی ہے کہ عالیہ بے قصور ہے، سب میری بیوقوفی سے ہوا ہے، پلیز جمشید عالیہ کو معاف کر دو۔ جمشید عالیہ کو معاف کر دیتا ہے۔ اینی اور فاخر کے تعلقات اچھے ہو جاتے ہیں، حبیب بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اینی اور فاخر کے ہاں ایک ننھی سی بیٹی پیدا ہوتی ہے جسے دونوں مل کر پالتے ہیں اور اس کی برابر دیکھ بھال کرتے ہیں، اور اینی اپنی پڑھائی بھی مکمل کر لیتی ہے۔ دادی اینی کو نوکری کی اجازت بھی دے دیتی ہے۔ ڈرامہ ماہرین میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن
فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔